ਲੋਰ ਵਿੱਚ ਲੋੜ ਦੀ ਕੱਪੜੀ ਪਛਾਣੇ ਲੋਰ ਮਿਊਜ਼ ਬਣ ਗਿਆ ਲੋਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣੇ ਲੋਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣ ਲੋਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣ ਲੋਰ ਮਿਊਜ਼ ਲੋਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣੇ ਲੋਰ ਸ਼ਹਿਰ ਤਾਂ ਸੱਜਦਾ ਵੈਨ ਲੋਰ ਮਿਊਜ਼ ਗਿਵ ਦਾ ਨਿਊਜ਼ ਲੋਰ ਸ਼ਹਿਰ ਤਾਂ ਸੱਜਦਾ ਵੈਨ ਲੋਰ ਮਿਊਜ਼ ਗਿਵ ਦਾ ਨਿਊਜ਼ ਲੋਰ ਸ਼ਹਿਰ ਤਾਂ ਸੱਜਦਾ ਪੱਕੀਆਂ ਨੂੰ ਮੋਟਾ ਇੱਥੇ ਸ਼ੋਅ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨੋਖੇ ਇੱਥੇ ਲੋਰ ਨਾਲ ਯਾਰੋ ਪੂਰਾ ਲੋਰ ਜੱਗਦਾ ਬਟਨ ਨੈਟ ਪਰ ਕਿੱਥੇ ਪੱਕੀਆਂ ਨੂੰ نظروں میں سمایا دلوں کو بھایا لاہور نیوز باکمال کامیابی کے دو سال کونے کونے کی خبر لاہور نیوز کے ریڈار پر دنیا میڈیا گروپ کے بینر تلے جنم لیا وسیع نیٹ ورک بہترین ماحول اعلیٰ ترین ٹیم شہر بھر میں جشن لاہور نیوز کی پذیرائی کامیابی کے دو سال لاہور نیوز ہے اس شہر کا سب سے بڑا اور واحد ایچ ڈی نیوز چینل جو جدید ترین ٹیکنالوجی اور تیز ترین رپورٹنگ نیٹ ورک کے ذریعے پہنچا رہا ہے آپ تک تمام واقعات کی مکمل تفصیلات تاکہ آپ رہیں شہر بھر کے حالات سے ہر لمحہ باخبر تو لاہور سے جڑی ہر خبر دیکھیے سب سے پہلے صرف لاہور نیوز پر لاہور نیوز لاہور کی دنیا ہم ہیں لاہور نیوز لوگوں کے اعلیٰ ویوز سیاسی ایوان ہو یا کھیل کا میدان بند کمروں کے راز یا مظلوم کی آواز خوشی کا راگ ہو یا غم کی آگ جرم و سزا کی بات صحت کے معاملات تعلیمی مسائل وکلا کے دلائل ہر کوئی مائل دو سال کی بے نظیر کوریج پر مبارکباد کے پیغامات لاہور نیوز کو خراج تحسین نیک تمناؤں کا اظہار ہر دن کے آغاز پر ہم جانتے ہیں آپ کو چاہیے اس شہر سے جڑی تمام اہم اپڈیٹس اس لیے لاہور نیوز اپنے سب سے وسیع ترین نیٹ ورک کے ساتھ پہنچاتا ہے آپ تک تمام اہم خبریں اور نیوز اپڈیٹس ہر لمحہ ہر وقت آن لائن آن ایئر کیونکہ خبر ہے جہاں ہم ہیں وہاں لاہور نیوز لاہور کی دنیا نئے نئے انکشافات معاملات نوازشات اور حکایات روایات آفات اختیارات بیانات شکایات ہوں یا نایات لاہور نیوز نے پیش کیے ہر طرح کے معاملات شہر کی ایک ہی سکرین جس کی کوریج بہترین لاہور نیوز اہل لاہور کا ہر دل عزیز چینل بن گیا خدمت کے نئے عزائم کے ساتھ تیسرا سال شروع جہاں سب سے بڑی نیوز ٹیم اور تجربے کار رپورٹرز 24 گھنٹے پہنچا رہے ہیں آپ تک دن بھر کی اہم خبریں اور تمام نیوز اپڈیٹس تاکہ آپ جہاں کہیں بھی ہوں رہیں شہر کے حالات سے مکمل باخبر کیونکہ لاہور نیوز ہے لاہور کا سب سے بڑا اور تیز ترین نیوز نیٹورک لاہور نیوز لاہور کی دنیا شہر کے سب سے بڑے چینل کا کامیاب سفر جاری عوامی مسائل اجاگر کرنے میں پیش پیش بر وقت اور تیز ترین کوریج شاندار کارکردگی کی گواہ زندگی کے ہر شعبے سے جڑی خبر لاہور نیوز پر معیاری اور ذمہ دارانہ صحافت کا عالم بردار سب کو بنایا گرویدہ آگے بھی اعلیٰ پرفارمنس کا ارادہ Oh.
और 56 कंपनीज की बाजगश्त, मेट्रो ऑरेंज लाइन की कहानी, सियासी जोड़ तोड़, इलेक्शन मुहिम और नतायज का शोर, कहां कहां बदउनवानी, किस कदर हुई गिरानी, कब्रिस्तान के गैर कानूनी अहातों की वाहगुजारी, मिशन ब्यूटीफुल लाहौर, ट्रैफिक कवानीन की पासदारी, तजावजात और अंदरूनी शहर गैर कानूनी प्लाजों के खिलाफ ऑपरेशन। लाहौर न्यूज ने हर अहम इशू का चर्चा किया, अरबाब इख्तियार को खाबे खरगोश से जगाया।